बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रूही रमचौधरी एडवोकेट। हमारे चैनल आज जस्टिस में खुश आमदीद। हमारा आज का टॉपिक है फ्रेम ऑफ सूट। आज हम आपको बताएंगे कि फ्रेम ऑफ सूट का मुकम्मल लॉ क्या है और इसको कौन सा ऑर्डर डील करता है। इसके अलावा जो है कंसोलिडेशन ऑफ सूट्स क्या होता है, कॉज ऑफ एक्शन क्या होता है। इसके अलावा हम अपने इस लेक्चर के लास्ट में इस टॉपिक के रेफरेंस से साइटेशन डिस्प्ले करेंगे, इसलिए हमारा ये लेक्चर जो है वो शुरू से लेकर आखिर तक देखना ना भूलें। ऑर्डर 2 जो है ये ऑर्डर जो है क्लेम एंड कॉज ऑफ एक्शन से मुतल्लिक है। ऑर्डर 2 CPC जो है ये कहता है कि हर दावा जहां तक हो सके इस तरह तैयार किया जाए जिससे डिस्प्यूटेड मैटर से मुतल्लिक खत्मी फैसला हो सके और जिससे उस मुकदमाबाजी के मुतल्लिक जो है मजीद लिटिगेशन को रोका जा सके। ऑर्डर 2 का ये जो रूल 2 है ये इंतहाई इम्पोर्टेंट रूल है, इसलिए इसको ज़ेहन-नशीन रखें। कई दावाजात जो हैं ऑर्डर 2 रूल 2 के ज़ेर असर आने की वजह से खारिज हो जाते हैं। तो ऑर्डर 2 रूल 2 कहता है कि मुद्दई को चाहिए कि अगर वो कोई दावा दायर करता है तो दावे में कॉज ऑफ एक्शन से मुतल्लिक मुकम्मल क्लेम्स शामिल करे। ठीक है, यानी कि उस कॉज ऑफ एक्शन से मुतल्लिक जितने भी क्लेम्स हैं वो शामिल करें। लेकिन मुद्दई अगर किसी दावे को किसी कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन में लाने के लिए कोई क्लेम छोड़ना चाहे तो वो छोड़ सकता है। लेकिन एक बात याद रखें, ऑर्डर 2 रूल 2 के मुताबिक अगर कोई मुद्दई अपना क्लेम या क्लेम का कोई हिस्सा जानबूझकर छोड़ देता है या क्लेम करना भूल जाता है तो बाद वो उस हिस्से से मुतल्लिक जो छोड़ दिया हो या जिसके मुतल्लिक वो क्लेम करना भूल गया हो वो उसके मुतल्लिक दोबारा दावा दायर नहीं कर सकता। लेकिन इसके मुतल्लिक एक एक्सेप्शन जो है ऑर्डर 2 रूल 3 में लिखी गई है, उसमें यह कहा गया है कि एक आदमी एक कॉज ऑफ एक्शन की बिना पर एक से ज़्यादा रिलीफ हासिल करने के लिए दावा दायर कर सकता है। अगर कोई वो रिलीफ छोड़ देता है तो ऐसा रिलीफ जो है वो दोबारा हासिल ना कर सकता है जो उसने पहले छोड़ दिया हो। तो अब वो एक्सेप्शन क्या है, एक्सेप्ट विद द परमिशन ऑफ द कोर्ट, यानी कि अगर उसको अदालत इजाज़त दे, यानी कि अदालत में दरख्वास्त गुजारे और अदालत उसको वो क्लेम करने की इजाज़त दे तो वो ऐसा क्लेम जो छोड़ा हुआ हो या वो जो करना भूल गया हो वो दोबारा क्लेम अदालत से कर सकता है। ऑर्डर 2 रूल 4 के मुताबिक यानी कि जब तक अदालत की इजाज़त ना हो और इमूवेबल प्रॉपर्टी की रिकवरी का दावा हो तो उसमें कोई दूसरी कॉज ऑफ एक्शन नहीं ली जा सकती है एक्सेप्ट विद द परमिशन ऑफ द कोर्ट, यानी कि अदालत की इजाजत के बगैर मासवाए। अब इसमें एक्सेप्शंस हैं कि कुछ ऐसी एक्सेप्शंस हैं चाहे इसमें अदालत की परमिशन ना भी ली जाए लेकिन आप इमूवेबल प्रॉपर्टी की रिकवरी में ये जो है साथ क्लेम आप कर सकते हैं। अब सबसे पहला जो है आप मींस प्रॉफिट या रेंट के बकाया जात है या उसके किसी हिस्से का क्लेम जो है आप दावे में दाखिल कर सकते हैं। इसके अलावा जिस जायदाद का दावा ज़ेर समात हो उससे मुतल्लिक अगर कोई ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कमिट हुआ हो तो उसके मुतल्लिक आप डैमेजेस का क्लेम कर सकते हैं। या फिर कोई ऐसा क्लेम जिसमें जो रिलीफ मांगा गया हो वो उस कॉज ऑफ एक्शन पर बेस करता हो जिस कॉज ऑफ एक्शन पर जायदाद का दावा दायर किया गया हो तो आप वो रिलीफ भी अदालत से मांग सकते हैं। ऑर्डर 2 रूल 6 कहता है कि अगर अदालत समझे कि कोई कॉज ऑफ एक्शन किसी दावे में ज़म की गई है जिसका फैसला जो है बआसानी नहीं हो सकता तो अदालत उस कॉज ऑफ एक्शन को उस दावे से सेपरेट करने के ऑर्डर भी जारी कर सकती है। 2018 में हाई कोर्ट ने एक नोटिफिकेशन जारी की थी जिस नोटिफिकेशन के तहत जो है ऑर्डर 2 में रूल 6A का जो है वो इजाफा किया गया जिसके मुताबिक जो है दावाजात को कंसोलिडेट किया जाता है। इससे पहले जब दावाजात को कंसोलिडेट किया जाता था तो 151 की जो है वो दरखास्त गुजारी जाती थी जिसके तहत जो है वो अदालत अगर ज़रूरी समझती तो वो दावाजात को कंसोलिडेट कर दिया जाता है। लेकिन एज पर CPC में कोई ऐसा रूल नहीं था
کہ جس کے تحت جو ہے وہ دعویٰ جات کنسولیڈیٹ ہوتے، لیکن 2018 کے ہائی کورٹ کے نوٹیفیکیشن کے مطابق جو ہے ایک 6A جو ہے اس کا اضافہ کیا گیا، رول 6A کا، جس کے تحت جو ہے وہ دعویٰ جات جو ہے وہ کنسولیڈیٹ کیے جا سکتے ہیں، جس میں کچھ ایسے بیان کیا گیا ہے کہ جب دو یا دو سے زیادہ دعویٰ جات یا پروسیڈنگ جو ہیں ان کا فیصلہ ہونا ضروری ہو، جو دعویٰ جات یا دو سے زیادہ دعویٰ جات جو ایک ہی نوعیت کے ہوں اور ان دعویٰ جات میں سیم ایشو ہوں اور ایسے ایشوز بٹوین دا سیم پارٹیز ہوں اور ایک ہی کاز آف ایکشن سے متعلق ہوں اور ایسی عدالت میں زیر سماعت ہو جن کی جوریسڈکشن بھی ایک ہی ہو، یعنی کہ سیم کاز آف ایکشن، سیم پارٹیز اور سیم جوریسڈکشن آف دا کورٹ ہو، تو عدالت اگر ضروری سمجھے تو ملٹیپلسٹی آف لیٹیگیشنز اور کنفلکشن آف ججمنٹ کو اوائڈ کرنے کے لیے ان تمام دعویٰ جات کے ٹرائل کو کنسولیڈیٹ کر سکتی ہے۔ اگر عدالت ضروری سمجھے تو ان تمام دعویٰ جات کے ٹرائل کو کنسولیڈیٹ کرتے ہوئے اس کی بنیاد پر ایک ہی ججمنٹ جو ہے وہ جاری کر سکتی ہے۔ آرڈر 2 رول 7 جو ہے یہ مس اسٹینڈرڈز آف کاز آف ایکشن سے متعلق ہے کہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی پارٹی جو ہے وہ مس اسٹینڈرڈ آف کاز آف ایکشن سے متعلق جو ہے وہ کوئی آبجیکشن کرنا چاہتی ہے عدالت میں، تو اسے چاہیے کہ ایٹ اے ویری انیشیل سٹیج کے اوپر عدالت میں ایسا جو ہے وہ آبجیکشن ریز کرے، یعنی کہ جس وقت دعویٰ دائر کیا گیا ہے تو انیشیل سٹیج یہ ہوگی کہ جب اس نے جواب دعویٰ دینا ہوگا تو وہ انیشیل سٹیج یعنی کہ جواب دعوے کی سٹیج کے اوپر وہ ایسا جو ہے وہ آبجیکشن ریز کر سکتی ہے کہ یہ پلینٹیف نے جو مختلف کاز آف ایکشن جو ہیں یہ ایک ہی دعوے میں کی ہیں یہ نہیں ہو سکتی ہیں، یہ آبجیکشن ریز کر سکتی ہے یا بفور دا ایشو یا ایٹ اے ٹائم آف ایشوز کے اوپر جو آبجیکشن ریز کر سکتی ہے۔ اگر وہ ان مواقع پہ آبجیکشن ریز نہیں کرتی تو وہ بعد میں آبجیکشن ریز نہیں کر سکتی ہے۔ آرڈر 2 رول 8 کہتا ہے کہ اگر کوئی اعتراض جو ہے وہ باضابطہ طور پر لیا جائے مس اسٹینڈرڈ آف کاز آف ایکشن کے متعلق اور عدالت ایسا اعتراض منظور کر لے تو مدعی کو اجازت دی جائے گی کہ کسی کاز آف ایکشن کو وہ پروسیڈ کرنے کے لیے سلیکٹ کرنا چاہتا ہے یا کس کاز آف ایکشن کو وہ چھوڑنا چاہتا ہے۔ اس کے لیے مدعی کو دعوے کو امینڈ کرنے کا ٹائم جو ہے وہ دیا جائے گا کہ وہ اس مناسب وقت میں جس کاز آف ایکشن کو دعوے سے نکالنا چاہتا ہے وہ نکال لے۔ جب مدعی کسی کاز آف ایکشن کو چن لیتا ہے اور وہ کس کو پروسیڈ کرنا چاہتا ہے تو عدالت جو ہے مدعی کو ٹائم دے گی کہ اس وقت میں یعنی کہ اس مقررہ وقت میں مدعی ریمیننگ کاز آف ایکشن کے متعلق جو ہے وہ امینڈڈ پلینٹ اور ان پر مالیت کے مطابق کورٹ فیس لگائے۔ اگر مدعی جو ہے آرڈر کی کمپلائنس نہیں کرتا تو اس کے خلاف آرڈر 6 رول 18 کے مطابق جو ہے وہ کاروائی ہوگی، یعنی کہ 14 دن کے اندر دعوے کو امینڈ کرے، بصورت دیگر اس ٹائم کے اندر امینڈ کرے جو کہ عدالت اس کو اجازت دیتی ہے۔ لیکن اگر جو ہے وہ فکس ٹائم کے اندر دعویٰ کو امینڈ نہیں کرے گا تو عدالت اس کے خلاف جو ہے آرڈر 6 رول 18 کے تحت کاروائی کرتے ہوئے جو ہے اس کا رائٹ آف امینڈمنٹ کا حق جو ہے وہ ختم کر دے گی۔ اب یہاں پر ہم آرڈر 2 سے متعلق کچھ اعلیٰ عدلیہ کے ریفرنسز یا سائٹیشنز کا حوالہ دیتے ہیں، جیسے PLJ 2017 لاہور 142 میں آرڈر 2 رول 2 ضابطہ دیوانی کی اس طرح وضاحت کی گئی ہے کہ اگر مدعی دعویٰ دائر کرتے وقت اپنا کوئی ریلیف چھوڑ دے تو بعد ازاں دعوے میں مدعی اس ریلیف کی استدعا نہ کر سکتا ہے۔ اسی طرح 2006 CLG 1352 میں کہا گیا ہے کہ اپنی مرضی سے اپنا کوئی کلیم چھوڑا جا سکتا ہے لیکن بعد اسے کلیم نہ کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ اگر کوئی اپنا کلیم ایک مرتبہ چھوڑ دے تو بعد میں اس کو کلیم نہ کر سکتا ہے۔ اس طرح 2006 CLC 1352 میں کہا گیا ہے کہ اگر مدعی کو اپنے کلیم کے بارے میں علم نہ ہو تو آرڈر 2 رول 2 ضابطہ دیوانی کا اطلاق نہ ہوگا۔ 2006 CLC 694 2002 SCMR 1877 میں کہا گیا ہے کہ پہلا دعویٰ کمپیٹنٹ نہ ہونے کی صورت میں آرڈر 2 رول 2 ضابطہ دیوانی کا اطلاق
نہ ہوگا۔ 13 SCMR 238T PLJ 2012 سپریم کورٹ 768 PLD 2008 لاہور 373 2007 CLC 483 2002 SCMR 300 کے مطابق جو ہے اگر پہلا دعویٰ کرتے وقت کوئی اویلیبل ریلیف نہ مانگا جائے تو دوسرا دعویٰ کرتے وقت وہ ریلیف نہ مانگا جا سکتا ہے۔ 2017 CLC 1102B 2012 SCMR 930 کے مطابق اگر پہلا دعویٰ دائر کرتے وقت قبضہ نہ ہونے کی صورت میں قبضے کی استدعا یا ریکویسٹ نہ کی جائے تو دوسرا دعویٰ دائر کرتے وقت قبضے کی استدعا نہ کی جا سکتی ہے۔ آرڈر 2 رول 2 ضابطہ دیوانی کا اطلاق ہوگا۔ 2013 CLC 553 میں کہا گیا ہے کہ دعویٰ استقرار حق یعنی ڈکلیریٹری سوٹ واپس لینے کے بعد اسی کاز آف ایکشن کے اوپر جو ہے سوٹ فار اسپیسیفک پرفارمنس جو ہے وہ قابل رواں نہ ہے۔ آرڈر 2 رول 2 CPC بار ہے۔ 2017 SCMR 2005 پہلا دعویٰ حکم امتناعی دوامی غیر مشروط طور پر واپس لینے پر آرڈر 2 رول 2 ضابطہ دیوانی کا اطلاق ہوگا۔ 1998 CLC 1973 1993 CLC 2478 دعویٰ حکم امتناعی واپس لے کر دعویٰ تمیل مختص یا اسپیسیفک پرفارمنس کا سوٹ جو ہے دائر کیا جا سکتا ہے۔ آرڈر 2 رول 2 ضابطہ دیوانی جو ہے اس پر بار نہیں ہوگا۔ PLJ 2002 لاہور 798 دعویٰ تمیل مختص خارج ہونے کے بعد دعویٰ دلاپا نے کیا جا سکتا ہے۔ آرڈر 2 رول 2 ضابطہ دیوانی بار نہ ہے۔ PLJ 2002 لاہور 798 کوئی دعویٰ کرنے کے بعد اسی کاز آف ایکشن پر دائر شدہ اگر پہلا دعویٰ واپس لے لیا جائے تو آرڈر 2 رول 2 کا اطلاق نہ ہوگا۔ 2007 YLR 2115 پہلا دعویٰ دائر کرتے وقت اگر منسوخی ہبہ یعنی کینسلیشن آف گفٹ کی استدعا نہ کی گئی ہو تو بعد ازاں دعوے پر آرڈر 2 رول 2 ضابطہ دیوانی بار ہے۔ 2006 CLC 694 اگر پہلے دعوے کرتے وقت کوئی شخص مطلوبہ ریلیف کا حقدار نہ ہو تو بعد ازاں اس ریلیف کا حقدار ہونے کی صورت میں آرڈر 2 رول 2 ضابطہ دیوانی کا اطلاق نہ ہوگا۔ جہاں پہ آج ہمارا لیکچر ختم ہوتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔